رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر ناتا ہاؤس سیون شریف میں قوالی کی تقریب منعقد کی گئی جس میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کراچی سائے قوال حضرات نے مولا علی کی شان میں قصید عوام کی نظر کر کے محفل سما باندھ دیا اور شان مولا علی سے روشناس کرایا۔ موقع پر لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ واضح ہے ناتا ہاؤس پر ہر سال یوم علی اسی مذہبی جوش و خروش سے منایا جاتا ہے۔ جبکہ تقریب میں سندھ بیت المال کے امیر حنید لکھانی، سندھ بار کے عہدیدار شہزاد رحیم، جبکہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈر ممبر ڈسٹرکٹ ایسٹ جوائنٹ سیکرٹری جواد احمد نے شرکت کی۔ اس موقع پر C10 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے حنید لکھانی کا کہنا تھا کہ ایسی محافل روح کی تسکین کا باعث ہوتی ہیں۔ دیکھیں یہ تو دل کی بات ہے، عشق کے ساتھ اگر عبادت کریں گے تو عبادت بہت مختلف ہوگی۔ یہ ساری محفل عاشقوں کی ہے اور جو عشق مجھے ادھر نظر آیا یہ رات قبولیت کی ہے، یہ جگہ قبولیت کی ہے، بہت کمال ہو گیا۔ آج رمضان بھائی نے، جواد بھائی نے بلا کے بڑا احسان کیا مجھ پہ، بہت مزہ آیا، دل نہیں چاہ رہا جانے کا، راستہ بہت لمبا ہے اس لیے تھوڑا جلدی نکل رہا ہوں، لیکن مزہ آ گیا یہاں پہ۔ آج جو سجدہ ہوگا صبح کا اس میں کمال ہو جائے گا انشاءاللہ۔ قوالی کے اختتام پر دعائے خیر بھی مانگی گئی۔ کیمرامین محسن رشید کے ساتھ نعمان کیانی، C10 نیوز 7۔